Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد قال الله تبارك وتعالى ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين وقال النبي صلى الله عليه وسلم إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تنافسوا ولا تباغضوا ولا تباعدوا وكونوا عباد الله إخوانا صدق الله العظيم wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim. Samiin ikram, Allah taala ne is kainat mein, is duniyae rango bu mein lakhon makhlooqat paida farmaye, aur agar hum gaur o fikr se kaam lein تو ہمیں یہ پتہ لگے گا کہ ہر مخلوق کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے. اللہ تعالیٰ نے کسی بھی چیز کو, چاہے وہ ہمیں دیکھنے میں بہت معمولی لگتی ہو, اس کا کوئی فائدہ ہمیں بظاہر نظر نہ آ رہا ہو, لیکن اگر اس میں غور و فکر کیا جائے, تھوڑا سا تدبر تفکر کیا جائے, تو ہمیں پتہ لگے گا کہ ہر چیز کا, کائنات کے ایک ایک ذرے کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے. چاہے وہ مخلوقات جمادات کی قبیل سے ہوں, جیسے سیارے ہیں, پہاڑ ہیں, پتھر ہیں, یا نباتات کی قبیل سے ہوں, کسی قسم کے پودے ہوں, یا حیوانات کی قبیل سے ہوں, انسان, جانور, چرند, پرند, یہ ساری چیزیں, ان میں سے کسی بھی چیز میں آگ, پانی, ہوا, مٹی, ریت کے ذرے, پانی کے قطرے سے لے کر انسان جو اشرف المخلوقات ہے, ہم کسی چیز تک بھی اگر اپنی نظر دوڑائیں گے تو ہمیں پتہ لگے گا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو, ہر شخص کو کسی خاص مقصد کے لیے پیدا کیا ہے. اب جب ہر چیز کا ایک خاص مقصد ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کو صلاحیتیں, اس کو صفات بھی اسی قسم کی نوازی ہیں جو اس کا مقصد تخلیق ہے. جب ہم مقصد تخلیق کی طرف آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے دو مخلوقات کا مقصد واضح طور پر جو قرآن میں بیان فرمایا ہے وہ ہے عبادت. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جن و انس, یہ دو مکلف مخلوقات ہیں, ان کا مقصد تخلیق محض عبادت ہے, صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت. اللہ تعالیٰ کی عبادت کا مطلب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی عبادت کا مطلب ہے کہ اپنی زندگی, یہ دونوں مخلوقات کے ذمے ہے کہ یہ اپنی زندگی اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں گزاریں. یہ جس بھی میدان میں کام کریں, ان کی زندگی جس میدان میں ہو اور دنیا کے امور اس کو جس طرف بھی لے جائیں, ان تمام معاملات میں اس نے اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پیروی کرنی ہے. اس کی خاندانی زندگی ہو, اس کی معاشرتی زندگی ہو, اس کی دفتری زندگی ہو, دوستوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہو, ملازمت ہو, کچھ بھی ہو, ان تمام امور میں اس نے اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پیروی کرنی ہے. اب جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ہر مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے کسی خاص مقصد کے لیے پیدا کیا ہے, اسی اعتبار سے اس کی صفات ہوتی ہیں, اس کو نعمتیں دی جاتی ہیں. اسی طرح سے انسان کو جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا تو ہر انسان کی اپنی صفات ہیں, ہر انسان کی اپنی خصوصیات ہیں. ہر شخص کو اللہ تعالیٰ نے مختلف طرح کی صفات سے
اور مختلف طرح کی نعمتوں سے نوازا ہے۔ جب ہم ان نعمتوں کی طرف آتے ہیں، ان صفات کی طرف آتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ان نوازشات کی طرف آتے ہیں، تو یہاں آ کر پھر انسانوں کی دو قسمیں بن جاتی ہیں۔ ایک قسم تو انسانوں کی وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کی قدر کرتی ہے، جو اس بات کو پہچانتے ہیں وہ لوگ کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر کیا کیا فضل کیا، اللہ تعالیٰ نے مجھے کن کن نعمتوں سے نوازا، اللہ تعالیٰ کے کون سے احسانات ہیں جن سے میں مستفید ہو رہا ہوں۔ وہ ان چیزوں کو پہچانتے ہیں، اور اس پہچاننے کے نتیجے میں شکر کے جو ہے وہ اعمال بجا لاتے ہیں۔ تمام ایسے کام ان کی زندگی جو ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کی شکر گزاری میں گزرتی ہے۔ اور شکر گزاری کا مطلب کیا ہے؟ نعمتوں کی قدر۔ نعمتوں کی قدر کا مطلب کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو کچھ دیا ہے اس کو صحیح جگہ پر لگائیں، آپ کو جو صلاحیتیں دی ہیں وہ آپ کی صلاحیتیں صحیح جگہ پر صرف ہوں۔ دوسری قسم یہاں پر لوگوں کی ایک ہمارے سامنے آتی ہے جو ناشکری کے مرتکب ہوتے ہیں۔ ان لوگوں کو اپنے حاصل شدہ نعمتوں کی طرف اتنی نظر نہیں ہوتی، ان کی زیادہ نظر دوسروں کی طرف ہوگی، حسد میں مبتلا ہوں گے، لوگوں کے بارے میں کینہ ہوگا دل میں۔ یہ جو دوسری قسم ہے یہ انتہا درجے کی ایک خطرناک بیماری، جس طرح جسمانی بیماریوں میں کینسر کو کہا جاتا ہے نا کہ بہت خطرناک بیماری اور آہستہ آہستہ پورے جسم میں پھیل کر انسان کو ہلاکت کی طرف لے جاتی ہے، یہ حسد کی بیماری بھی ایک اسی طرح کی بیماری ہے جو جس انسان کو لاحق ہو جائے تو یہ اندر ہی اندر اس کو ختم کر دیتی ہے، اس کے اعمال ختم ہو جاتے ہیں۔ وہ کیوں؟ کیونکہ حسد میں مبتلا آدمی کی نظر اپنی طرف نہیں ہوتی، اس کو یہ احساس نہیں ہوتا کہ میں اپنے آپ کو کیسے بہتر کروں، اس کو یہ احساس نہیں ہوتا کہ اللہ نے جو نعمتیں مجھے دی ہیں ان نعمتوں کا استعمال کیا ہے، اس کی ساری توانائیاں اس بات پر صرف ہو رہی ہوتی ہیں کہ فلاں کو یہ چیز کیوں ملی، کاش فلاں سے یہ چیز چھن جائے۔ ہر وقت اسی جلن میں اور اسی آگ میں وہ آدمی جلتا رہتا ہے، جس کے دو نقصان ہوتے ہیں۔ ایک نقصان اس کی ذات کو ہوتا ہے، جیسا کہ میں نے کہا کہ اس کی نظر اپنی ذات سے ہٹ جاتی ہے، یہ اپنے بارے میں نہیں سوچتا، اس کو اپنی فکر نہیں ہے کہ میں کس طرح اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سرخرو ہو جاؤں، اس کو اپنی فکر نہیں ہوتی کہ میرے جو دنیاوی معاملات ہیں میں ان کو کیسے بہتر سے بہتر کر سکتا ہوں، اس کی فکر یہ ہوتی ہے کہ یہ دوسروں کو نیچا دکھانے میں مصروف ہوتا ہے۔ تو اپنی ذات کو بھی نقصان دیتا ہے اور دوسروں کے لیے تو انتہا درجے کا نقصان دہ ہوتا ہے، کہ ظاہر ہے جس کی نعمت سے اس کو حسد ہے، جس کے منام علیہ ہونے سے اس کو حسد ہے، تو اس سے نعمت کے چھننے کی کوشش کرے گا، اس کی کوششوں کا محور یہی ہوگا کہ کسی طرح سے وہ آدمی محروم ہو جائے۔ پھر حاسد مختلف قسم کے ہوتے ہیں، بعض حسد کرنے والے، اور یہ بدترین قسم ہوتی ہے حاسدوں کی، کہ ان کو اس سے غرض نہیں ہوتی کہ مجھے ملتا ہے یا نہیں ملتا، ان کی غرض صرف اس بات سے ہوتی ہے کہ دوسروں سے یہ چیز چھن جائے، دوسرے کے پاس فلاں یہ نعمت کیوں ہے، یہ اس کے اندر ایک حسد کی ایک آگ ہوتی ہے، اور یہ بدترین قسم ہے حسد کی۔ اگر کسی شخص کو دوسرے کی نعمت سے اس وجہ سے جلن ہو کہ اس سے چھن جائے اور مجھے مل جائے، تو ہم کسی حد تک ہم سوچ سکتے ہیں کہ یار کوئی فائدہ سوچ رہا ہے، اپنا ہی صحیح۔ لیکن بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو اپنے ملنے سے کوئی غرض نہیں ہوتی، یہ بدترین ایک قسم ہے حسد کی۔ دوسری قسم بعض حاسدین کی یہ ہوتی ہے کہ وہ چاہتے تو یہی ہیں کہ فلاں کو جو نعمت ملی ہے وہ مجھے مل جائے، اور یہاں تک بات ٹھیک ہوتی ہے، کسی کے اندر کوئی اچھی بات ہو اس کے بارے میں یہ تمنا کرنا کہ مجھے بھی مل جائے، مجھے بھی مل جائے والی بات تو اچھی ہے، ہم اور خاص طور پہ نیکیوں میں ایسا ہونا چاہیے، نیک معاملات میں، جس کی اللہ تعالیٰ نے کسی کو اچھی صفات دی ہیں اس کے بارے میں یہ دعا کریں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی یہ صفات دے، میں بھی ان صفات کا حامل ہو جاؤں۔ لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جس نعمت کے بارے میں آپ کی یہ تمنا ہوتی ہے کہ یہ مجھے مل جائے، وہ ایسی ہوتی ہے کہ آپ کو ملنے کے لیے اس دوسرے سے اس کا چھیننا ضروری ہوتا ہے، کہ اس سے چھنے گی تو آپ کو ملے گی، یہ بھی حسد میں آ جائے گا۔ حسد کی تیسری قسم یہ ہوتی ہے کہ آپ دوسروں کی چیزیں
جو اچھی چیزیں ہوں، اچھی صفات ہوں، ان کے بارے میں آپ کے دل میں یہ تمنا ہو کہ مجھے بھی مل جائے، اسے حسد نہیں، اسے ہم غبطہ کہتے ہیں، یہ اچھی چیز ہے۔ اسی کے بارے میں قرآن پاک میں آئے وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون، کہ یہ وہ چیزیں ہیں، نیک کام وہ چیزیں ہیں جس میں سبقت کرنے والوں کو، مقابلہ بازی کرنے والوں کو چاہیے کہ یہاں مقابلہ کرو، نیکی کے کاموں میں مقابلہ کرو، کہ نیکیاں جس طرح دوسرے لوگ کر رہے ہیں ان سے دیکھ کر سیکھو، اور اپنے بارے میں بھی تمنا کرو کہ مجھے بھی یہ مل جائے۔ حدیث پاک میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حسد صرف دو چیزوں میں جائز ہے، یہاں پر حسد سے مراد یہی غبطہ ہے، صرف دو چیزوں میں۔ ایک، اس شخص کے بارے میں آپ حسد کرنا، یعنی یہ تمنا کرنا کہ جس طرح اللہ نے اس کو یہ نعمت دی ہوئی ہے مجھے بھی اللہ تعالیٰ یہ نعمت دے، ایک اس شخص کے بارے میں جائز ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے مال کی نعمت سے نوازا ہو اور پھر وہ آدمی اس مال کو نیکی کے کاموں میں خرچ کرنے میں لگا ہوا ہو، اس کے بارے میں یہ تمنا کرنا کہ کاش اللہ تعالیٰ یہ مال کی نعمت ہمیں بھی دے اور ہم اس مال کو پھر اللہ کی راہ میں خرچ کریں، یہ جائز ہے اور یہ بہت اچھی چیز ہے۔ اسی طرح دوسرا، وہ شخص جس کو اللہ تعالیٰ نے علم عطا کیا ہو، جس کو اللہ تعالیٰ نے علم کی نعمت سے نوازا ہو اور پھر وہ شخص اپنے علم پر عمل کر رہا ہو اور اپنے علم کو دوسروں تک پھیلا بھی رہا ہو، اس شخص کے بارے میں بھی آپ کو یہ تمنا کرنی چاہیے کہ یا اللہ ہمیں بھی ایسا علم نافع عطا فرما، کہ یہ علم نافع وہی ہوتا ہے جو آپ کو عمل پر ابھارے اور دوسروں کو بھی نفع پہنچائے، دوسروں تک بھی آپ کو پہنچانے کی ترغیب دے۔ تو یہ دو چیزیں ہیں، اس سے ہمیں پتہ لگتا ہے کہ نیکی کے کاموں میں تو غبطہ ہونا چاہیے، لیکن دنیاوی جو چیزیں ہوتی ہیں، دنیا کی ناز و نعم کی جو چیزیں ہیں، دیگر انعامات ہیں، اس کے بارے میں یہ کوئی محمود چیز نہیں ہے کہ ہم اس کے بارے میں یہ تمنا کرتے پھریں کہ جس طرح فلاں کو فلاں نعمت ملی ہے، فلاں کو اچھا گھر ہے، اچھی گاڑی سواری ہے، ہماری بھی ایسی ہو، یہ پسندیدہ چیز نہیں ہے، جائز تو ہم کہہ سکتے ہیں، ممنوع نہیں ہے، اچھے گھر کی تمنا کرنا، اچھی اور دیگر نعمتوں کی تمنا کرنا ممنوع نہیں ہے، لیکن یہ کوئی بہت زیادہ محمود چیز بھی نہیں ہے، صحیح۔ جیسے کہ قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا ولا تتمنوا ما فضل اللہ به بعضكم على بعض، اللہ تعالیٰ نے لوگوں میں درجات بنائے ہیں، کسی کو دوسرے پر فضیلت دی ہے، کسی کو ناز و نعم زیادہ ہیں، کسی کو کم ہے، کسی کو نعمتیں زیادہ ملی ہوئی ہیں، کسی کو نعمتیں کم ملی ہیں، کسی کا عہدہ اونچا ہے، کسی کا عہدہ کم ہے، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں یہ جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے درمیان تفضیل قائم کی ہے، کسی کو فضیلت دی ایک سے دوسرے پر، ایک کو بڑا بنایا، دوسرے کو بظاہر دنیا میں چھوٹا درجہ دیا، ان چیزوں کی آپس میں تمنا میں مت پڑو، یہ میدان نہیں ہے تمنا کرنے کا، تمنا کرنے کا میدان نیکیاں ہیں، ان میں ایک دوسرے سے مسابقت کی جائے۔ تو بات حسد پر ہو رہی تھی کہ حسد ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو اپنی ذات سے جو ہے بالکل لاپرواہ کر دیتی ہے، اپنی ذات کی بربادی وہ کرتا ہے اور دوسروں کی بربادی کا بھی وہ باعث بنتا ہے، کیونکہ یہ حسد پھر وہ بیماری ہے جو آپ کو چغلی کرنے پر مجبور کرے گی، دوسرے سے نعمت چھنوانے کے لیے آپ جو لوگ ہیں وہ اس پر بہتان تراشی بھی کریں گے، حسد پر مبتلا آدمی جو ہوگا وہ اس پر الزام تراشی کرے گا، اس کے بارے میں جھوٹ بولے گا، لوگوں کے سامنے جا کر اس کی چغلیاں کرے گا اور جسمانی طور پر بھی کوشش کرے گا کہ اس کو کوئی تکلیف پہنچا سکے، اس کو کوئی زد پہنچا سکے۔ تو یہ ایک ایسی چیز ہے جس کے ضرر صرف اس شخص تک محدود نہیں رہتے جو اس بیماری میں مبتلا ہے، بلکہ اس کا ضرر دوسرے لوگوں تک بھی جاتا ہے۔ اب اس بیماری کی قباحت، کہ یہ کتنی بری چیز ہے، اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیں کہ جنت کی جو نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ذکر کی ہیں، جنت کی نعمتوں کے ذکر کرنے کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ایک بہت اہم نعمت یہ ذکر کی وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ إِخْوَانًا عَلَى سُرُرٍ مُّتَقَابِلِينَ، کہ ہم نے ان کے دلوں میں جو ایک کینہ ہوتا ہے، انسان کے دلوں میں جو کینہ آ جاتا ہے دوسروں کے بارے میں، جو حسد پیدا ہو جاتا ہے، ہم وہ نکال پھینکیں گے ان کے دلوں سے، اور وہ جنت کی نعمتوں سے مستفید ہو رہے ہوں گے اور ایسے حال میں اور اس انداز سے مستفید ہوں گے کہ سب بھائی بھائی ہوں گے، وہاں پر کوئی کسی دوسرے کا برا چاہنے والا نہیں ہوگا۔ تو جنت کی نعمتوں کے بارے میں بھی ہمیں یہ سمجھ میں آیا کہ اگر یہ حسد والی بیماری کو ختم نہ کیا جاتا، یہ جیسی ہے ویسی ہی برقرار رہتی، تو پھر جنت کی نعمتیں بھی بالکل بے فائدہ ہو جاتی جب تک یہ حسد رہتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں،
وہاں ایسا نہیں ہوگا، تمہارے دلوں کو بالکل پاک صاف کر دیا جائے گا وہاں پر. وہاں یہ حسد، ایک دوسرے کے بارے میں برا سوچنا، جنت میں بھی تو درجات کا تفاوت ہوگا، کسی کے درجات بلند ہوں گے، کسی کے درجات کم ہوں گے. اگر آپ سوچیں کہ یہ حسد اور یہ کینے کی بیماری، دوسروں کے بارے میں برا سوچنے کی بیماری اگر وہاں پر بھی باقی رہتی تو جس کا درجہ چھوٹا ہے تو اس کو اپنے درجات کی تو فکر نہ ہوتی، وہ اسی میں کڑتا رہتا کہ فلاں کو اتنی زیادہ جنت ملی، فلاں کو اتنا بڑا رتبہ ملا، مجھے نہیں ملا، مجھے وہ ملنا چاہیے تھا، وغیرہ وغیرہ. تو وہ جنت کی ساری نعمتیں بے مزہ ہو جاتی، ان کا لطف، ان کا سرور سب ایک جگہ، اور یہ ایک بیماری ان سب پر غالب آ جاتی اور آپ کسی نعمت سے ہم مستفید نہ ہو پاتے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم جنت میں ان کے دلوں سے یہ اس کینے کو، اس حسد کو، اس بغض کو نکال پھینکیں گے اور سب بالکل بھائی بھائی ہو کر وہاں پر رہیں گے. تو جنت کی جو صفات ہیں، جنت میں جو اللہ تعالیٰ نے یہ صفات دی ہیں انسان کو، ہم اگر ان صفات سے اس دنیا میں مستفید ہو جائیں اور ان صفات کو اس دنیا میں اپنا لیں تو یہ دنیا بھی ہمارے لیے ایک جنت نما بن جائے گی، اس دنیا میں بھی امن و سکون ہوگا. دیکھیں تباہیاں اور بربادیاں ہمارے خاندانوں میں، ہمارے معاشروں میں اگر آپ غور کریں تو اس کے دیگر اسباب میں سے ایک بہت بڑا سبب یہ حسد بھی ہوتا ہے. ہر شخص اس سوچ میں ہے کہ ساری نعمتیں، ساری اچھائیاں، ساری بھلائیاں بس مجھے مل جائیں، فلاں کو کیوں ملی ہیں؟ اگر کسی کو مل گئی ہیں تو اس سے کسی بھی طریقے سے چھیننے کے چکر میں ہوگا، اس سے چھیننا چاہے گا اور چھین کر چاہے گا کہ مجھے یہ سب کچھ مل جائے، اور اسی میں بہت سارے فسادات ہیں، بہت سارے مسائل کھڑے ہوئے ہیں. اگر ہم حسد کی تباہ کاریوں میں دیکھیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ دنیا میں جو پہلی نافرمانی ہوئی اللہ تعالیٰ کی، شیطان نے کی، اس میں بھی حسد کا عنصر بھی تھا. کیونکہ قرآن پاک کہتا ہے کہ تکبر کی بنا پر، وہ تکبر کا شکار تھا شیطان، اس نے تکبر کی بنا پر سجدہ کرنے سے انکار کیا اور کہا کہ میں تو آگ سے پیدا ہوا ہوں، یہ مٹی سے پیدا ہوا ہے، میں افضل ہوں، میں کیوں اس کو سجدہ کروں؟ تو ایک طبیعت میں اندر ایک جلن تھی، ایک کڑن تھی کہ کیوں مجھے یہ نعمت نہیں ملی، یہ اعزاز اس مٹی سے بنی مخلوق کو جو بظاہر ادنا ہے اس کو یہ اعزاز کیوں مل رہا ہے، یہ تو مجھے ملنا چاہیے تھا. تو پہلی نافرمانی اللہ تعالیٰ کی، اور ایسی نافرمانی جو رہتی دنیا تک کے لوگوں کے لیے وبال جان ہے، ان کے لیے مصیبت ہے. آج کی دنیا میں پریشانیاں کیوں ہیں؟ اسی ابلیس لعین کی وجہ سے، اسی کے بہکاووں میں آ کر ہم سب برائیاں کرتے ہیں. تو یہ دیکھیں کہ اس بنیاد جو ڈلی اس برائی کی، وہ اس حسد کی بنیاد پر ڈلی. آپ دیکھیں دنیا میں آنے کے بعد انسانوں میں جو پہلا جرم ہوا، قابیل نے اپنے بھائی کو قتل کیا، حسد کی بنا پر کیا. حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ ہم پڑھتے ہیں تو برادران یوسف بھی حسد کا شکار ہوئے کہ ہمارے والد جو ہیں حضرت یوسف علیہ السلام سے زیادہ محبت کرتے ہیں، ہمارے ساتھ ان کی محبت کم ہے. کیوں؟ اس چکر میں کہ ان سے وہ محبت جو ان کو مل رہی ہے وہ ہمیں ملنا شروع ہو، حضرت یوسف علیہ السلام کو رستے سے ہٹانے کی کوشش کی. تو اس طرح اگر ہم غور کریں ہم دیکھیں گے کہ دنیا میں بہت سارے گناہ ہوئے، دنیا میں بہت ساری تباہیاں بربادیاں اس ایک حسد کی بنیاد پر ہوئی ہیں. تو ہم سب کی ایک بہت بڑی بنیادی ذمہ داری ہے کہ ہم کسی طریقے سے اپنے دل کو اس بیماری سے صاف کریں، اپنے دل کو اس بیماری سے پاک کریں. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک واقعہ ذکر کیا ہے، بہت ہی اہم چیز ہے. فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہیں، صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین بھی موجود ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دیکھنا ابھی ایک آدمی آئے گا اور وہ جنتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک جنتی آدمی ابھی اس مجلس میں آئے گا، یہاں آئے گا وہ. تھوڑی دیر بعد صحابہ نے دیکھا حضرت سعد بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے مسجد میں. ایک دن یہ بات ہوئی، ایک دن پھر دوبارہ اسی طرح مجلس ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھنا ایک جنتی آدمی آنے والا ہے یہاں پر. تھوڑی دیر کے بعد حضرت سعد بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے. تیسرے دن پھر ایسا ہی ہوا،
تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں تشریف فرما ہیں، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین بھی وہاں موجود ہیں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ابھی تمہارے پاس ایک جنتی آدمی آئے گا، اور تھوڑی ہی دیر میں حضرت سعد بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لاتے ہیں۔ دوسرے دن پھر یہی ہوتا ہے، صحابہ کی مجلس ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف فرما ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک جنتی آدمی تمہارے پاس آنے والا ہے، اور پھر دوبارہ حضرت سعد بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لاتے ہیں۔ تیسرے دن پھر یہی ہوتا ہے، اب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین تو نیکیوں میں آگے بڑھنے کی فکر کرنے والے ہمیشہ، تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تجسس ہوا کہ کسی طریقے سے پتہ کرنا چاہیے کہ وہ کون سا عمل ہے جو حضرت سعد بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسی دنیا میں زبان نبوت سے جنت کی بشارت دلوا رہا ہے۔ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لگاتار 3 دن تک فرمایا کہ یہ جنتی آدمی آنے والا ہے، اور تینوں دن حضرت سعد بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لاتے ہیں، تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سعد بن مالک کے پاس گئے اور کہا کہ میرے والد سے کچھ جھگڑا ہو گیا ہے، تو میں گھر نہیں جا سکتا، تو کیا آپ مجھے اپنے گھر میں رہائش دے سکتے ہیں کچھ دن کے لیے؟ مقصد یہ تھا کہ ان کے ساتھ رہوں گا گھر میں، انہی کے ساتھ آنا جانا ہوگا، تو ان کے اعمال دیکھوں گا کہ وہ کون سا خاص عمل ہے جو حضرت سعد بن مالک کرتے ہیں تاکہ ہم بھی کریں اور ہم بھی جنت کے مستحق بن جائیں۔ رہنا شروع کیا، دن کے اعمال دیکھے، رات کے اعمال دیکھے، تو معمول کی زندگی ہے، مطلب کوئی ایسا خاص بہت زیادہ عبادات، بہت زیادہ نوافل، کوئی بہت زیادہ تلاوت ایسی نہیں ہے جو عام صحابہ نہ کرتے ہوں۔ تو 3 دن مکمل ہو گئے، حضرت سعد بن مالک کو حضرت عبداللہ ابن عمر نے فرمایا کہ میرا مقصد یہاں آنے کا آپ کے اعمال کو دیکھنا تھا، میں دیکھنا چاہتا تھا کہ آپ کا وہ کون سا خاص عمل ہے جس کی بنا پر اللہ تعالیٰ نے زبان نبوت سے آپ کو جنت کی بشارت اسی دنیا میں دلوا دی۔ تو انہوں نے بتایا کہ یہی اعمال ہیں جو آپ دیکھتے ہیں، اس کے علاوہ میں کوئی خاص عمل نہیں کرتا، یہی میرے معمولات میں شامل ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جب جانے لگے تو حضرت سعد بن مالک نے ان کو کہا کہ ہاں ایک بات اور ہے کہ میں اپنے مسلمان بھائیوں کے بارے میں دل میں کوئی کینہ نہیں رکھتا، اور اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں ان کو دی ہوئی ہیں ان نعمتوں کے بارے میں میرے دل میں کوئی حسد نہیں ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہاں یہ وہ صفت ہے جس نے تمہیں جنت تک پہنچا دیا۔ تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ دیکھیں باقی اعمال ان کے دیگر صحابہ جیسے ہی ہیں، کوئی خاص نوافل کا بہت زیادہ اہتمام نہیں ہے، ذکر و اذکار کا کوئی بہت زیادہ عام معمول سے ہٹ کر اہتمام نہیں ہے، جس طرح دیگر صحابہ کثرت تلاوت کرتے ہیں، کثرت نوافل کرتے ہیں، کثرت ذکر و اذکار کرتے ہیں، اسی طرح سے حضرت سعد بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کر رہے ہیں، لیکن وہ چیز جس نے دنیا میں ان کو جنت کی بشارت دلوائی باقاعدہ، ویسے تو تمام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین جنتی ہیں، لیکن ایک خاص مقام ہے، ایک خاص فضیلت ہے کہ دنیا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ ایک جنتی آدمی تمہارے سامنے آنے والا ہے، اور صحابہ میں بیٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں، جو سب کے سب جنتی ہیں ان کو جب بتائیں گے تو معلوم ہوا کہ ان کے اندر کوئی خاص فضیلت ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تمام صحابہ کے درمیان ان کے آنے سے پہلے ان کے جنتی ہونے کا ذکر کرنے کا مقصد بھی یہ تھا کہ سب کو یہ بات معلوم کرنی چاہیے کہ وہ کیا چیز ہے اس آدمی کے اندر جو جنت کے حصول کا ایک ذریعہ ہے۔ تو وہ ذریعہ جب حضرت عبداللہ ابن عمر کو پتہ لگا تو وہ کیا تھا کہ مسلمانوں کے بارے میں دل میں کینہ اور حسد نہیں رکھتا، میں لوگوں کے بارے میں اپنے دل کو صاف رکھتا ہوں۔ تو اس سے اندازہ لگائیں کہ اس عمل کی اور اس صفت کی کتنی قدر و قیمت ہے۔ جب یہ برائی دل میں ہوگی اس کی تباہی کیا ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے، اگر یہ برائی دل میں نہ ہو، ہم دل کو اس برائی سے پاک کر لیں، صاف کر لیں، تو اس کا بدلہ کیا ہے وہ بھی ہمارے سامنے آ رہا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں مومنین کو ایک دعا ارشاد فرمائی ہے،
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف الرحيم. کہ اے اللہ ہمیں بھی بخش دے, ہم سے پہلے جو مسلمان چلے گئے ان کو بھی بخش دے, اور جو ایمان والے ہیں ان کے بارے میں ہمارے دلوں میں کینہ مت ڈالنا. یا اللہ ہمارے دلوں کو ان کے بارے میں کینے سے, حسد سے, بغض سے پاک فرما دے. اے اللہ تو بڑا مہربان ہے, بڑا رحم کرنے والا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس قبیح صفت سے, اس ایک انتہائی موذی بیماری سے اللہ تعالیٰ ہماری سب کی, تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے. اور ہم سب کو چاہیے کہ اس دعا کو جو قرآنی دعا ہے اس کو اپنے معمولات میں شامل کریں. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإیمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف الرحیم. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.